مولانا افتخار حسین انصار، آپ مولوی محمد جواد انصاری کے فرزند تھے۔ آپ 26 اپریل 1943 کو پیدا ہوئے۔ آپ کی عمر نہایت کم تھی جب آپ کے والد محترم اس دنیا فانی کو الوداع کہہ گئے۔ آپ 1962 میں اپنے مرحوم والد کی جگہ آل جموں اینڈ کشمیر شیعہ ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بنے۔ آپ نے اپنی تعلیم ایک مشہور اسلامی مدرسہ سلطان المدارس لکھنؤ سے حاصل کی۔ اس کے بعد آپ نجف اشرف چلے گئے، جہاں آپ نے مزید تعلیم حاصل کی۔ آپ نے حوض علمیہ نجف میں آیت اللہ گل پیغانی اور آیت اللہ محسن حکیم جیسے اساتذہ سے بھی تعلیم حاصل کی۔ آپ نے اپنی ساری عمر قوم کی خدمت میں صرف کی اور قوم کی فلاح و بہبود کی خاطر سیاست کا دامن بھی تھام لیا۔ آپ کے منفرد انداز کی خطابت نے آپ کو دنیا بھر، الخصوص بر صغیر میں کافی مشہور و معروف کیا۔ آپ کشمیر کے مشہور مبلغ دین، واعظ اور علماء دین میں شمار ہوتے ہیں۔ 30 ستمبر 2014 میں آپ نے انتقال فرمایا۔ جیسے ہی آپ کے انتقال کی خبر پھیلی تو لوگوں کا ہجوم آپ کے گھر امڑ پڑا اور لوگ نم آنکھوں کے ساتھ اپنا سینہ پیٹتے ہوئے آپ کے جنازے میں شامل ہوئے۔ آپ اپنے آبائی مقبرہ بابا مزار میں مدفن ہیں۔ آپ کی شخصیت عالم اسلام اور کشمیر میں ہمیشہ یاد کی جائے گی۔